बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं आपका होस्ट मोहम्मद कासिम और आप देख रहे हैं कासिम टीवी। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम व्यूवर्स से गुजारिश होती है कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिए हमारी हर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। चलिए आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। متحدہ ہندوستان کے آخری وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا اصل نام لوائس ماؤنٹ بیٹن تھا اور انہوں نے تقسیم ہند میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ ماؤنٹ بیٹن کو 1979 میں آرائش علیحدگی پسندوں نے ایک حملے میں قتل کر دیا تھا جب وہ آئرلینڈ کے ساحلی علاقے میں اپنی کشتی پر مچھلی کے شکار کے لیے نکلے تھے۔ اس وقت ان کی عمر 79 برس تھی۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی کشتی کو دھماکے سے اڑایا گیا تھا۔ یہ کوئی حادثہ نہیں تھا بلکہ حملہ آوروں کا نشانہ ماؤنٹ بیٹن ہی تھے۔ دھماکے میں ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ ان کے خاندان کے کئی افراد بھی ہلاک ہو گئے تھے۔ برطانیہ کا شاہی خاندان آج بھی ماؤنٹ بیٹن اور ان کی خدمات کو نہیں بھولا۔ انہیں یاد رکھنے کا انداز اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ شہزادہ ولیم کے ہاں پیدا ہونے والے تیسرے بچے کا نام لوائس رکھا گیا جو ماؤنٹ بیٹن کا اصل نام تھا۔